नाज़रीन, दुनिया टुडे के साथ मुई पीरज़ादा आपकी खिदमत में हाजिर है। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, दुनिया टुडे के इस प्रोग्राम में गुज़िश्ता 2 माह में हमने बारहा ये पोजीशन इख्तियार की कि 18वीं तरमीम में मजवज़ा जुडिशल कमीशन बिल आखिर पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट और पार्लियामेंट के दरमियान महाज आराई की कैफियत पैदा करेगा, महाज आराई का बायस बनेगा, और वो सूरत हाल जो है उस तक हम पहुंच चुके हैं। गालिबन इसकी वजह यह है कि सुप्रीम कोर्ट और पार्लियामेंट के दरमियान इख्तियारात की जो डिवीजन है, जिसके बारे में तमाम तरफैन, जो दोनों तरफैन हैं, वो उसको एक ब्लैक एंड वाइट या स्याह सफ़ेद तरीके से पेश करते हैं। गालिबन ये इख्तियारात की डिवीजन इतनी ब्लैक एंड वाइट, इतनी स्याह सफ़ेद नहीं है। आज की जो लेटेस्ट अपडेट है, लेटेस्ट डेवलपमेंट है, वो ये है कि पहले से आने वाली पिटीशंस के साथ साथ सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने भी 18वीं तरमीम में कायम शुदा जुडिशल कमीशन को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। ये सूरत हाल किस तरफ को जा रही है, इस सूरत हाल का कंक्लूजन या इख्तिताम किस तरह से होगा, इस पे हम बहस करने के लिए मेरे साथ स्टूडियोज में तशरीफ रखती हैं मिस अस्मा जहांगीर साहिबा, चेयरपर्सन ह्यूमन राइट कमीशन ऑफ पाकिस्तान। अस्मा जी, वेलकम। थैंक यू। मेरे साथ तशरीफ रखते हैं नाज़रीन अहमद ओवैस साहब, फॉर्मर प्रेसिडेंट लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन। अहमद ओवैस साहब, आपको भी वार्म वेलकम टू दिस डिस्कशन। और नाज़रीन, मुझे इस्लामाबाद से ज्वाइन कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट अकरम शेख साहब। शेख साहब, वेलकम। बहुत शुक्रिया सर। नाज़रीन, इससे पहले कि हम बहस का आगाज करें, मैं एजेंडा सेट करने के लिए चंद शॉर्ट्स, जिसको हम मीडिया की लैंग्वेज में शॉर्ट्स कहते हैं, इसे आप क्लिप कह सकते हैं, वो आपको दिखाना चाहता हूं। पहला क्लिप चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का है 16 अप्रैल का, जब जुडिशल पॉलिसी के हवाले से वो बोल रहे थे। उसे जरा सुनते हैं, फिर आगे बात बढ़ाते हैं। In a democratic system, the separation of the powers fosters the system of checks and balances. Every institution has to work within the scope of its powers, and any move beyond that scope can be checked. In any constitutional democracy, a system of the checks and balances is inherently implicit, and that's why powers are meant to be separated. The legislature has to make the laws within the parameter set out by the Constitution. In case of transgressions by any organ into the domain of the other, the judiciary is meant to remedy the situation. नाज़रीन, अभी तो आप सुन रहे थे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को। अब मैं आपको एक क्लिप सुनाता हूं। 2 छोटे छोटे क्लिप हैं बैरिस्टर एतजाज अहसन साहब के, जो गुज़िश्ता रोज उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा। इनको सुने, इनको भी सुन लेते। पार्लियामेंट को मुकम्मल इख्तियार है कि वो बेसिक स्ट्रक्चर में तरमीम करे, और अदालत उसमें कोई किसी किस्म की मदाखलत नहीं कर सकती। ये सुप्रीम कोर्ट ने खुद कहा है, और उस बेंच के मेंबर थे इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब। 18वीं तरमीम 2/3 अक्सरियत से पास नहीं की गई, ये मुकम्मल इत्तफाक राय से पास हुई है, मुकम्मल इत्तफाक राय मंजूर हुई है। और इस इत्तफाक राय में सिर्फ पीपल्स पार्टी और ANP और JUI नहीं है, इसमें MQM भी है, इसमें जमात इस्लामी का वोट, प्रोफेसर खुर्शीद साहब का वोट है, इसमें मुस्लिम लीग नून का वोट है, इसमें मुस्लिम लीग काफ का वोट है। जिसने भी कोई एतराज़ किया है वो कमेटी के सामने अपना इख्तिलाफी नोट दिया है, वोट वहां जाके सब ने डाला है। अब इतना बड़ा एक मैंडेट, 17 करोड़ अवाम का नुमाइंदा इदारा, उसको अगर 17 जजेस उसको करेंगे अपसेट, और यकीनन आइन की तशरीह करके करेंगे, तो मुझे तो तसादुम लगता है कि फिर तसादुम होगा। 17 करोड़ का नुमाइंदा इदारा। अच्छा नाज़रीन, पहले आपने सुना चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, जिन्होंने मुख्तसरन मैं ये कहूँगा कि कहा कि सिस्टम ऑफ चेक्स एंड बैलेंसेस और सेपरेशन ऑफ पावर्स हैं, और सुप्रीम कोर्ट जो है, अगर वो सिस्टम ऑफ चेक्स एंड बैलेंसेस ख़राब हो रहा हो तो सुप्रीम कोर्ट इंटरवीन कर सकती है। फिर आपने चौधरी एतजाज अहसन, बैरिस्टर एतजाज अहसन को सुना, जिनके 2 पॉइंट्स हैं। एक तो ये कि वो कहते हैं कि पार्लियामेंट जो है वो आइन के बुनियादी ढांचे को, बेसिक स्ट्रक्चर को भी तब्दील कर सकती है। और दूसरी बात उन्होंने ये की कि पार्लियामेंट नुमाइंदा है 17 करोड़ आवाम का, और अगर 17 जजेस उसकी मंशा को, उसकी हिकमत अमली को
اس کی رضا کو تبدیل کرنے کی کوشش کریں گے تو میں دیکھتا ہوں کہ تصادم ہوگا. اب ایک کانٹریری اوپینین ہے سینئر ایڈوکیٹ اکرم شیخ صاحب ہمارے ساتھ لائن پہ بھی ہیں, لیکن ان کی گزشتہ روز کی جو ایک کانٹریری اوپینین ہے اس کو بھی ذرا سن لیتے ہیں. سپریم کورٹ آئینی ترمیم کو نہ صرف کالعدم قرار دے سکتی ہے, اس کو عبوری حکم کے طور پہ معطل بھی کر سکتی ہے. اور اس کی مثال اگر آپ کو چاہیے تو 13ویں اور 14ویں آئینی ترمیم اس کی مثال ہیں, واضح مثالیں ہیں. شیشے کے گھروں میں بیٹھنے والوں کو دوسروں پہ پتھر نہیں پھینکنے چاہیے. چودھری اعتزاز احسن نے زندگی میں عدلیہ کی آزادی کے لیے صرف ایک کام کیا ہے, اور وہ ایک کام یہ ہے چیف جسٹس کی وکالت, افتخار محمد چودھری کی وکالت. الجہاد کیس میں بھی وہ وفاق پاکستان کی طرف سے انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے خلاف پیش ہوئے ہیں. ناظرین سب کو آپ نے سن لیا, گفتگو کا آغاز کرتے ہیں, بحث کا آغاز کرتے ہیں اسما جہانگیر صاحبہ سے. اسما, ایک تو یہ بڑا دلچسپ اس میں پہلو ہے کہ ایک بڑی جو فیلنگ رہی گزشتہ 2 سال میں, 2007 سے 2010 تک 2-2.5 سال میں, کہ ایک بڑا اسپیشل ریلیشن شپ ایگزسٹ کرتا ہے بیرسٹر اعتزاز احسن اور چیف جسٹس آف پاکستان کے درمیان, کیونکہ انہوں نے کیس لڑا, ان کی گاڑی چلائی, موٹر گیٹ چلایا. یہاں آپ کو فیلنگ ہوتی ہے کہ وہ اسپیشل ریلیشن شپ میں بریک ہو رہا ہے؟ دیکھیں, میں ان چیزوں میں نہ پڑھتی ہوں نہ میں پڑھنا چاہتی ہوں. کس کا کس کے ساتھ ریلیشن شپ ہے اس ملک میں بدلتا رہتا ہے, مگر آپ نے کیونکہ یہ بحث چھیڑی ہے تو آپ کا یہ کہنا درست ہے کہ نہیں, میں نے چھیڑی ہے کہ یہ پوری اس وقت پاکستان میں گھمسان کی یہ بحث جنگ جو ہے اس پہ ہو رہی کہ یہ ایک بحث ہے, ایک عدالت میں بحث کریں, 2 وکیل ہیں, عدالت کھلا ہے, دونوں عدالت میں جا سکتے ہیں. جہاں تک بیسک سٹرکچر کا تعلق ہے, اجمل میاں صاحب کی اپنی ججمنٹ ہے کہ انڈین سپریم کورٹ میں بھی اور بڑا کچھ لکھا گیا ہے کہ ابھی تک ایک جج نے کوئی بیسک سٹرکچر بتایا, دوسرے جج نے دوسرا بیسک سٹرکچر بتایا, اور ہمارے ججوں نے طوطے کی طرح بیسک سٹرکچر کو یہ کہا ہے کہ پارلیمنٹری ڈیموکریسی ہونی چاہیے اور فیڈرلزم ہونی چاہیے, بلینڈڈ ود اسلامک انجنکشنز, بلینڈڈ یعنی کہ تھوڑا سا تڑکا. اب آپ اگر یہ کہیں کہ پارلیمنٹ یہ قانون پاس کر دے, میں اعتزاز احسن صاحب کی بہت عزت کرتی ہوں, میرا خیال ہے ان کی بڑی کنٹریبیوشن ہے, ان کو اس طرح کہنا کہ ان کی کنٹریبیوشن نہیں غلط ہوگا, مگر ان کا یہ کہنا کہ کیونکہ تصادم ہو جائے گا پارلیمنٹ جو چاہے کر سکتی ہے, یہ وہ زمانہ نہیں ہے. یہ بھی بات ٹھیک نہیں ہے کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ ایک قانون بنا دے کہ all blue-eyed babies can be shot dead. Obviously parliament cannot do it. اگر ساری پارلیمنٹ کہہ دے کہ ساری عورتوں کو پکڑ کے اندر بند کر دو تو وہ تو نہیں صحیح ہوگا. تو کہیں نہ کہیں انسٹیٹیوشنز کو سٹیپ ان کرنا پڑے گا, اور اس سے زیادہ ان کی اکاؤنٹیبلٹی پبلک کرتی ہے. سو آپ پہلے یہ انڈیا میں بھی بیسک سٹرکچرز کی جو پوری بات شروع ہوئی تھی وہ فنڈامنٹل رائٹس سے شروع ہوئی تھی, اور فنڈامنٹل رائٹس میرے اور آپ کے نہیں, وہ ذمہ داروں کے فنڈامنٹل رائٹس سے شروع ہوئی تھی, اور آج بھی اینڈ فنڈامنٹل رائٹس پہ ہوئی ہے, مگر وہ اب آہستہ آہستہ لینڈ لارڈ سے لے کے اب عام لوگوں پہ آ گئی ہے. مگر جہاں تک آپ بیسک سٹرکچر کی, اگر آپ اس کو نیرو ڈاؤن کر لیں کہ اگر بیسک سٹرکچر یہ کہتا ہے کہ جی میں ججز اپوائنٹ کروں گا یا آپ کریں گے, ساتھ ہی آپ چیکس اینڈ بیلنسز کی بات کرتے ہیں, تو چیکس اینڈ بیلنس کا یہ مطلب ہوتا ہے پارلیمنٹ ایک قانون بناتا ہے, اگر وہ کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہوتا ہے ججز انٹروین کرتے ہیں, اور ججز اگر کوئی ایک نامنیٹ کرے نام تو کیا پارلیمنٹ اس کو ویٹو نہیں کر سکتی؟ اچھا, میں ذرا اکرم شیخ صاحب کی طرف چلنا چاہتا ہوں, لیکن 2 چیزیں میں آپ سم اپ کروں آپ کی. ایک تو یہ ہے کہ بیسک سٹرکچر کانسٹیٹیوشن کا ہوتا ہے, بیسک سٹرکچر کیا ہے وہ گرے ایریا ہو سکتا ہے. شیخ صاحب, آپ نے بڑی واضح پوزیشن اختیار کی کہ عدلیہ جو ہے, سپریم کورٹ جو ہے, وہ کسی بھی امینڈمنٹ کو سٹرائک ڈاؤن کر سکتی ہے. آپ نے اگزامپل بھی دی ہے 13ویں اور 14ویں امینڈمنٹ کی. یہاں پہ آپ نے اسما جہانگیر صاحبہ کو سنا ہے, اس سے پہلے آپ نے سارے کلپ بھی سن لیں, کیا کہیں گے آپ؟ محیط فیضاز صاحب, آپ کا بہت شکریہ. میں نے اس سے پہلے 3 دفعہ آپ کو کوشش کی آواز دینے کی کہ مجھے محترمہ اسما جہانگیر صاحبہ کی آواز سنائی نہیں دے رہی, مجھے بیرسٹر اعتزاز کی آواز سنائی نہیں دے رہی. اب خدا کرے کہ آپ کو میری آواز سنائی, مجھے آپ کی آواز لاؤڈ اینڈ کلیئر آ رہی ہے. آئی ایم سو سوری فار دیٹ. یہ خدا کا, یہ میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آپ کو میری آواز کلیئر سنائی دے رہی ہے. آپ کی پروٹیسٹ جو ہے نا وہ دنیا نیوز کی ٹیکنیکل ٹیم کی بھی رجسٹر ہو گئی ہے. زیادہ صاحب, میں نے آپ مختلف مراحل کے اندر مختلف اتھارٹیز کو اپروچ کیا کہ وہ جوڈیشل اپوائنٹمنٹس کے طریقے کو اوپن اور ٹرانسپیرنٹ رکھنے کے لیے کوئی ایسا طریقہ وضع نہ کریں جن میں سے